अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि इन इमिग्रेंट्स को हम लीगल नहीं करेंगे। स्पेन हुकूमत का वाज़े पैगाम, वाज़े ऐलान, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन नेशनलिटी पर पार्लियामेंट में एक नई बहस जो है वो शुरू की गई है। किन्होंने शुरू की है, क्या इसका हासिल है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद यूरोपियन नई रिपोर्ट, कौन सा मुल्क सस्ता और कौन सा सबसे ज्यादा महंगा है, इस पे एक जामे रिपोर्ट जारी की गई है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद बच्चों की 18 साल की उम्र और उनके केस का प्रोसेस टाइमलाइन, इसमें क्या कनेक्शन है, क्या वो अफेक्ट करेगा उनके स्पेनिश स्टेटस को, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि आज जो लिंक मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वो तीनों न्यूज के तीनों लिंक आपको पहले नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जो वहां पे बिलतरतीब आपको मिलेंगे। सबसे पहला लिंक जो है वो इमिग्रेंट्स को ना लीगल करने का जो हुकूमत ने ऐलान किया उसके बारे में, स्पेन नेशनलिटी पार्लियामेंट में जो नई बहस है इसका लिंक, और यूरोपियन नई रिपोर्ट जो है इसका लिंक, ये तीनों लिंक आपको बिलतरतीब मिल जाएंगे। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि इन इमिग्रेंट्स को लीगल नहीं करेंगे। स्पेन हुकूमत ने ये वाज़े ऐलान किया है। जैसे कि आप जानते हैं कि इमिग्रेशन की काफी ज्यादा चर्चे हैं, स्पेन में इमिग्रेशन ओपन हो रही है। इसके साथ साथ इमिग्रेशन कवानीन को तब्दील करने के बहुत ज्यादा चर्चे हैं। इसको मजीद फैसिलिटेट करने के लिए काफी ज्यादा जो है वो इस वक्त खबरें गर्म है। पूरे अगर यूरोपीय यूनियन में, अफ्रीका में देखा जाए तो ये समझा जा रहा है कि स्पेन में बस अनकरीब जो है वो इमिग्रेशन ओपन होने वाली है। यहाँ पे आपको ये बताता चलूं कि हुकूमत ने कुछ कवानीन में जो तब्दीलियां की हैं उसमें अरेगो सोशल की तरफ इशारा दिया है, अरेगो फार्मासियोन की तरफ इशारा दिया है, अरेगो लिबराल की तरफ, अरेगो फैमिलियार की तरफ, और नई अरेगो जो सोशियो लिबराल है उसका भी उन्होंने हवाला दे दिया है कि वो भी हम लॉन्च करने जा रहे हैं। यहाँ तक अरेगो फार्मासियोन के बारे में बात करें तो यहाँ पे काफी दोस्तों के कमेंट आते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट का सेम लाइक अरेगो सोशल की तरह मसला है। तो यही मेन इनका टारगेट है कि लोग जो हैं वो कॉन्ट्रैक्ट लेके आए। कोई भी इनका ऐसा इरादा नहीं है कि ये कोई ऐसा कानून लेके आएंगे जिसमें आपको पहले इजाजत मिल जाएगी काम की, बाद में कॉन्ट्रैक्ट आप अरेंज करेंगे। ये इमिग्रेशन कवानीन के वैसे ही खिलाफ है। इस वजह से ऐसी कोई भी उम्मीद ना रखें, क्योंकि बहुत सारे दोस्त जो हैं वो इस तरह के कमेंट भी करते हैं। इस तरह का कोई भी हुकूमत की तरफ से इशारा नहीं है कि वो कॉन्ट्रैक्ट को खत्म करेंगे, बल्कि कॉन्ट्रैक्ट एक मेन बैकबोन है किसी भी इमिग्रेशन प्रोसेस की। किसी भी मुल्क में इमिग्रेशन ओपन होती है, उनका मेन टारगेट, मेन जो उनका पहला होता है वो कॉन्ट्रैक्ट ही होता है कि आप कॉन्ट्रैक्ट ले आए, हम आपको लीगल कर देंगे। इस वजह से कॉन्ट्रैक्ट तो आपको अरेंज करना पड़ेगा। अब ये हो सकता है कि ये बिजनेस की भी इजाजत देंगे, इलीगल इमिग्रेंट्स अपने जो निगोशियो वगैरह बिजनेस शुरू करके वो जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। वो एक अलग बात है, वो एक बहुत बड़ा ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अपने टॉपिक की तरफ आते हैं कि हम किनको लीगल नहीं करेंगे। ये हुकूमत ने अहम ऐलान किया है। ये याद रखें कि तमाम चीजों को सॉल्व किया जा सकता है, लेकिन हुकूमत ने ऐलान किया है कि हम अपने माशरे को डेंजर जोन में नहीं ले जा सकते। इस वजह से उन्होंने ये वाजी तौर पे वाजी कर दिया है कि वो लोग जिनका पेनालिस जो है वो खराब होगा, यानी कि जिन पे कोई ना कोई क्रिमिनल केस और बुरी नोयत का केस होगा, हम उनको बिल्कुल भी लीगल नहीं करेंगे। इस वजह से वो लोग जो यहाँ पे लीगल होना चाहते हैं वो अपने क्रिमिनल रिकॉर्ड को, अपने पेनाल्स को बिल्कुल क्लीन साफ रखें। जिन लोगों का यहाँ का भी साफ है, जहाँ वो रहे हैं वहां का भी उनको जो है वो साफ प्रेजेंट करना पड़ेगा, तभी वो लीगल हो सकेंगे। ख्वाह इमिग्रेशन ओपन हो, ख्वाह वो अरेगो फार्मासियों में जाएं, अरेगो सोशल में जाएं, नई अरेगो बनी है जो उसमें जाएं, फैमिलियार में जाएं, किसी में भी जाएं, नेशनलिटी अप्लाई करें। वहां पे उनका जो मेन चीज है वो है उनका पेनालिस, उनका कैरेक्टर सर्टिफिकेट। अगर उन पे ऐसा केस बन जाता है या खुदा न खास्ता पहले बना होता है जो एक क्राइम के तौर पे सामने आता है, तो उनकी प्रॉब्लम बढ़ सकती है और उनके लिए लीगल होना, क्या आगे नेशनलिटी लेना, आगे तमाम प्रोसेस करना, अपने डॉक्यूमेंट रिन्यू करवाना, ये तमाम चीजें जो हैं वो नामुमकिन हो सकती हैं। इस वजह से बहुत ज्यादा अपने आप को क्लीन और साफ रखें, वरना आपके लिए डॉक्यूमेंट लेने में स्पेन में मसला हो सकता है। इस पे वाज़ी तौर पे हुकूमत ने अनाउंस कर दिया, जिसका लिंक आपको नीचे मैं प्रोवाइड कर दूंगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी पर पार्लियामेंट में क्यों कर बहस हो रही है।
اصل میں نے 2 دن پہلے آپ لوگوں کے ساتھ ایک اچھی خبر شیئر کی تھی کہ اسپین نیشنلٹی جو پروسیس ہے اس میں اب حکومت کوئی بھی چوکے لے کے نہیں آئے گی، بلکہ انہوں نے جو نیا سسٹم متعارف کروایا روبوٹک ٹیکنالوجی سسٹم، اس میں آ کے بہت جلدی جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی لوگوں کی پاس ہوگی، اور اس کا حکومت نے حوالہ دیا تھا 2023 کا کہ کبھی بھی ہسٹری میں اتنی زیادہ ایک سال میں نیشنلٹیز پاس نہیں ہوئی جتنی کہ 2023 میں حکومت نے منسٹری دی جسٹیسیا کے ذریعے اس روبوٹک سسٹم کو یوز کرتے ہوئے پاس کی ہیں۔ اب اس پہ ایک نئی بحث کا موقع مل چکا ہے اپوزیشن جماعتوں کو، اور اس وقت جو ووکس پارٹی ہے انہوں نے بل پیش کر دیا ہے اور کچھ کویشچن پوچھے ہیں پارلیمنٹ میں حکومت سے کہ ہمیں یہ بتایا جائے یہ جو ٹیکنالوجی آپ یوز کر رہے ہیں اس میں کیا گارنٹی ہے کہ وہ تمام ڈاکومنٹس کو بڑی ویریفیکیشن کے ذریعے جو ہے وہ پاس کر رہا ہے، ایسا تو نہیں کہ اس میں وہ لوگوں کو بھی پاس کیا جا رہا ہے جو ایلیجیبل نہیں ہے۔ روبوٹک سسٹم پہ انہوں نے کویشچن اٹھائے ہیں کہ اس پہ ہمیں ٹرانسپیرنسی کے ذریعے جو ہے وہ کیس ٹو کیس تمام چیزیں دیکھنے کی اجازت دی جائے، اور ہمیں بتایا جائے کہ ان لوگوں نے جن لوگوں کو اتنی بڑی تعداد میں نیشنلٹیز مل چکی ہیں کیا وہ اس کے لیے ایلیجیبل بھی تھے یا کہ نہیں تھے، کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ٹیکنالوجی کا یہ جو سسٹم ہے یہ ہیومن پہ آگے کرنے کی بجائے اس کو پیچھے رکھا جائے، کیونکہ اس میں کافی زیادہ فالٹ ہو سکتے ہیں اور وہ لوگ بھی نیشنلٹی لے سکتے ہیں جن کے پاس ایلیجیبلٹی نہیں تھی۔ اس پہ ابھی تک حکومت کی طرف سے تو کوئی جواب نہیں آیا۔ بہرحال پارلیمنٹ میں ایک نئی بحث چھڑ چکی ہے کہ اس ٹیکنالوجی کو منسٹری دی جسٹیسیا میں یوز کرنا چاہیے یا کہ نہیں کرنا چاہیے۔ ووکس پارٹی نے کافی زیادہ اس پہ تنقید کی ہے۔ اصل میں ووکس پارٹی یہی الزام لگاتی ہے کہ جو پیسوئی جماعت ہے انہوں نے غیر ملکیوں کو اتنی زیادہ نیشنلٹی اس وجہ سے دی ہے کہ ان کا ووٹ بینک بڑھ سکے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ اتنی زیادہ تنقید کر رہے ہیں۔ اس کا لنک بھی نیچے آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اب دوستو بات کرتے ہیں یورپین نئی رپورٹ۔ اس رپورٹ میں یہ شائع کیا گیا ہے کہ اس وقت یورپ میں کون سا ملک جو ہے وہ گیس، واٹر، الیکٹریسٹی، رینٹ کے لحاظ سے سب سے زیادہ سستا ہے اور کون سا ملک جو ہے وہ سب سے زیادہ مہنگا ہے۔ اصل میں یورپی یونین نے یہ رپورٹ شائع کی ہے کرونا کے بعد کون کون سے ملک جو ہے وہ سب سے زیادہ انفلیشن سے افیکٹڈ ہوئے ہیں، جس میں الیکٹریسٹی سے لے کے جو بھی یوٹیلٹی بلز ہیں وہ تمام کا ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اوور آل انفلیشن ہے وہ ملکوں کو کس طرح سے متاثر کیا ہے۔ یہ وہ لوگ ان لوگوں کے لیے بہت اچھا ٹاپک ہے، اور یہ رپورٹ ہے جو لوگ کسی دوسرے ملک شنجن سے یا یورپی یونین کے ملک سے دوسرے ملک میں شفٹ ہونا چاہتے ہیں، اور وہ جاننا چاہتے ہیں کہ ان کے لیے کون سا ملک جو ہے بیسٹ رہے گا جہاں پہ وہ سروائیو بہتر طریقے سے کر سکیں گے۔ رپورٹ نیچے میں نے ڈسکرپشن میں ڈال دی ہے، آپ اس کو کلک کریں گے تو وہ اوپن ہو جائے گی۔ وہاں پہ آپ تمام چیزیں 1 بائی 1 جس میں الیکٹریسٹی، گیس، واٹر، اس کا علیحدہ سے انہوں نے کنٹریز کا ڈیٹا نکال کے دیا ہے، رینٹ کا علیحدہ سے ڈیٹا نکال کے دیا ہے، اوور آل انفلیشن جو ہے وہ گروسری وغیرہ جو دوسری ہاؤس یوز جو چیزیں ہیں ان کا ڈیٹا انہوں نے علیحدہ نکال کے دیا ہے، اور وہاں پہ تجزیہ دیا ہے کہ کون سے ممالک جو ہیں وہ سب سے زیادہ اس وقت یورپی یونین میں سستے ہیں اور کون سے ملک سب سے زیادہ مہنگے ہیں، اور وہاں پہ کافی زیادہ مہنگائی ہے۔ تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں کہ واٹر، الیکٹریسٹی اور ان تمام چیزوں میں جو پہلے نمبر پہ آیا ہے جس کا سب سے زیادہ بڑا ہے کرونا کے بعد وہ ہے آئرلینڈ، دوسرے نمبر پہ اسپین کا ذکر کیا گیا ہے، اسی طرح نیچے اٹلی کا ہے، اور باقی نیچے ممالک ہیں جو آپ نیچے رپورٹ میں پڑھ سکتے ہیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں بہت ہی ایک اہم کویشچن کے بارے میں جس پہ کافی زیادہ کمنٹ آ رہے ہیں، خاص طور پہ ہماری ہوم کنٹری سے آ رہے ہیں کہ نیشنلٹی جمع کروائی ہے، اور جب میں نے جمع کروائی ہے اس وقت میری عمر جو ہے وہ 18 سال سے کم ہے۔ اب مجھے جو اپائنٹمنٹ ملی ہے وہ 2026 کی ملی ہے، تو اس وقت تک تو جو ہے وہ میری ایج جو ہے وہ 18 سال سے اوپر ہو جائے گی، تو پھر کیا میرا کیس ریجیکٹ ہو جائے گا یا آگے پروسیس بڑھے گا؟ ایک چیز یاد رکھیں، آپ فیملی ویزا اپلائی کر رہے ہیں، آپ نیشنلٹی اپلائی کر رہے ہیں، آپ کوئی بھی اور کسی بھی عمر کی جس میں لمٹ ہے وہ ویزا یا ورک پرمٹ یا کوئی بھی سٹیٹس اپلائی کر رہے ہیں، آپ کی اپلائی کرتے وقت جب فرسٹ ٹائم آپ نے ایمبیسی میں اپلائی کی ہے اس وقت آپ کی ایج جو ہے وہ 18 سے کم ہونی چاہیے۔ اس کے بعد ایمبیسی کا قصور ہے کہ وہ 2 سال لگائے، 3 سال لگائے، 1 سال لگائے، 1 مہینہ لگائے یا 1 دن لگائے، وہ اب ان کی ثواب دیدی ہے، وہ آپ کا قصور نہیں ہے۔
وہ آپ کی 18 سال عمر زیادہ انہوں نے ہونے دیا، آپ کا اس میں قصور نہیں ہے۔ آپ کا 18 سال عمر ہونے سے ایک ہفتہ بھی کم ہے، ایک دن بھی کم ہے، آپ اپلائی کریں، وہ آپ اس لمٹ کے اندر آئیں گے۔ اس کے بعد وہ کتنی دیر لگاتے ہیں، وہ سال لگاتے ہیں، 2 سال لگاتے ہیں، اس میں آپ کی کیس پہ کوئی بھی فرق نہیں پڑے گا، بلکہ اگر خدا نخواستہ وہ آپ کا ایک مرتبہ ریفیوز ہو جاتا ہے، آپ دوبارہ اپیل میں جاتے ہیں، تو پھر بھی آپ کا وہی کیس رہے گا جو آپ نے فرسٹ ٹائم اپلائی کیا تھا، تو آپ کا 18 سال سے کم عمر کا تھا، اسی کی بیس پہ آپ کا وہ سٹیٹس اپیل میں رپورسوں میں بھی جائے گا۔ اس وجہ سے بالکل اس میں پریشان نہ ہو، یہ قانون جو ہے وہ نہ صرف اسپین بلکہ آل اوور دا ورلڈ تمام کنٹریز کے لیے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔